وأطيعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، أجل فرج آل محمد. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر. ماشاءاللہ کافی حضرات تشریف فرماؤ، علی دے خالق دا نام بلند آواز نال چاؤ. نعرہ تکبیر، ماشاءاللہ اللہ اکبر. نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، نعرہ سلامت رہو. نعرہ حیدری یا علی علیہ السلام. خلاق کائنات تہاڈا اس پاک دربار چ ٹرایا منظور فرمائے. میرے بھائی شیراز دی، انہاں دے عزیزاں دی، انہاں دے دوستاں دی، سید بچیاں دی، اس سید سعید نو، اس محنت نو خالق مالک اپنے دربارے ذی وقار شرف قبولیت عطا فرمائے. جتنے تشریف فرماؤ، مولا تھانوں اس ظالم دور چ کسے دا محتاج نہ کرے. مالک اس نگری تے اپنی خاص رحمت فرما جتھے تیرے پیاریاں دا ذکر ہو رہے. بیماری یہ بیمارے کربلا تو صدقہ، جڑے جڑے مومن و مومنات بیمار نے، تخصیص نہ میرے بہنوں بھائی جان، مالک انہوں صحت تندرستی زندگی عطا فرمائے. میرے ملک پاکستان میں مولا تا قائم قیامت سلامت رکھ. انتظامیہ دی مالک آپ حفاظت فرما. افواج پاکستان میں مولا فتح الحم کنار فرما. امام زمانہ دا مالک ظہور جلدی فرما. سارے حضرات باواز بلند صلوات پڑھو. بسم اللہ بسم اللہ. آجو چھتی آجو. ہر دل عزیز شخصیت ذاکر اہل بیت سید محمد حسین شاہ صاحب بنگلہ یاسمین تشریف لے رہے ہیں. انہاں دی صحت و سلامتی واسطے باواز بلند صلوات. مالک اس تائیں اضافہ کر. ایک اور صلوات پڑھ دے باواز. بسم اللہ کر. ہے اجازت تھوڑا جا سبق سناواں. بسم اللہ کرنا جی. آج چکے رقم جی مادی ثانی ہے، چند چڑھ پے نا. بسم اللہ. چلو جی، میرے تو روب پا کے دسنا چاہتے ہیں. بہرحال عشرہ فاطمیہ شروع ہو گیا ہے. میں ایک شیر تواڈی نظر کرن لگا. پوچھا کسی ولی سے رتبہ جو سیدہ کا، انتہائی ادیب ذاکر خوبصورت طاقتور قلم دے مالک بھائی اجاز جھڑوی صاحب، سید محمد حسین شاہ صاحب نہایت طاقتور قلم دے مالک. میں تواڈے کولوں دعا لینی، عام بندے کولوں نہیں. پوچھا کسی ولی سے رتبہ جو سیدہ کا، سر کو جھکا کے بولا کہ اللہ نہیں ہوں میں. اللہ تواڈی زندگی کرے. اتر دے بخت دیکھو.
اللہ بھائی جان اللہ زندگی کرے پوچھا کسی ولی سے رتبہ جو سیدہ کا سر کو جھکا کے بولا کہ اللہ نہیں میں کیا شان دساں اس مخدومہ دی میری مخدومہ عالمہ غیر معلمہ جی میں نوکری کراں پائی جان اللہ زندگی کرے تہاڈی پوچھا کسی ولی سے رتبہ جو سیدہ کا سر کو جھکا کے بولا کہ اللہ نہیں او ہو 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 ایسی روحانیت مجلس پاک سید بادشاہ قبلہ اجاز صاحب بھائی جان غیور جی ریاض بھائی جان بزرگ بھائی تشریف فرماؤ شیر میں کرد کرن لگا میں کون دساں اس بی بی دی شان کیا ہے میری مخدومہ تیرے تسبیح کے دانوں کا سہارا لے کر تیرے تسبیح کے دانوں کا سہارا لے کر مشورہ لوگ مشیت سے کیا کرتے ہیں اللہ زندگی کرے اللہ زندگی کرے تو اللہ زندگی کرے تو جی بھائی جان بسم اللہ یائل ضرور آخنا جی جی میں پھر آخنا جی میں پھر آخنا کوئی بندے نے کوئی تھوڑی لفٹ نہیں کرائی میں نے یائل کر کے میں نے نعرے سنا ہے بسم اللہ یائل ضرور آکی شکر کریا کرو کہ علی جا امام لبیا جے علی جا امام مل گیا ہے جس دا نام جتھے لو شرمندگی نہیں ہوندی اللہ تواڈی زندگی کرے مالک انسان جی او بابا جی قبر ایتھے جانا نا یائل ضرور آخیا کر جس کے دل چ محبت ہوئے گی علی دی شیعہ سنی دی گل نہیں وہ قبر جا کے سکون نال ستا ہوئے ریسٹ کر رہا ہوئے وہ پوچھن کی چھن لے آ جان گے سوال جواب کرنے لے من ربو کا من نبیو کا من امامو کا من دینو کا وہ جواب ہی نہیں دے گا یہ فرشتے علی بادشاہ دے پاسے ویکھ کے اکثر آئی لی یہ جواب ہی نہیں دے رہا علی فرمیسن کملے ہو گئے ہو دنیا تے رہ کے میری ولایت دی دل چ محبت میری رکھ کے دنیا دے ٹکے ٹکے دے بندیاں نو جواب دیندا رہے آئی سوال تسی کرو جواب میں علی دے سا قلین پھڑ کے بے قلین پھڑ کے تیرا دل کرے پھر یائلی آکھی اس طرح نہیں نا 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 میں دعا لے کے ٹریا علی فرمیندے کائنات وچ کوئی بندہ مر نہیں سکتا جب تک میں علی اس دے سامنے نہ آواں پھر علی فرمیندے نے وکری گل ہے کوئی مینوں ویکھن واسطے مردا ہے کوئی مینوں ویکھ کے مر جانا ہے دو دانے رہ گئے صرف میری ہاں جی ہر ایک تے میری نظر ہے سید بادشاہ
تیرے دل تیرا آکھے پھر یا الہی آکھی، شیعے پہلا امام سمجھ کے، سنی بھائی چوتھا صحابی سمجھ کے، یا الہی آکھی ضرور، یا الہی آکھی ضرور، کیوں؟ کعبے جان نال شکل پاک ہوندی ہے، نجف جان نال نسل پاک ہوندی ہے۔ خدا دا واسطہ جی، میری دعا ہے ملنگو علی کے دیوانو، میری دعا ہے ملنگو سید علی کے دیوانو، تمہاری عین ملائک سی سوت ہو جائے، تم ایسا نعرہ لگاؤ علی کے جذبے میں، علی کو بھونکنے والوں کی موت ہو جائے۔ اللہ تعالی زندگی کرے، تیری تسبیح کے دانوں کا سہارا لے کر، مشورہ لوگ مشیت سے کیا کرتے، اسی بھی ماننے ہیں، تھی چوکھا مانتے ہو، تاننا بمب چلانا نہ گولیاں مارنا۔ میں ممبر تے دو عظیم ذاکران دی، سید دی کمتی دی موجودگی، مومنین دی موجودگی، اپنے بزرگاں بھائیاں دی موجودگی، اعلان کر رہے ہیں سپیکر تے کہ ہم لوگ اگر حق کے پرستار نہ ہوتے، ہم لوگ اگر حق کے پرستار نہ ہوتے، یوں خون کے پرسے سرے بازار نہ ہوتے۔ ہم لوگ اگر حق کے پرستار نہ ہوتے، جو خون کے پرسے سرے بازار نہ ہوتے، رگ رگ میں نمک فاطمہ زہرا کا رواں ہے، پھر کیسے میرے بچے عزادار نہ ہوتے۔ فاطمہ زہرا کا رواں ہے، پھر کیسے میرے بچے عزادار۔ پاک ممبر دی عظمت دی قسم، سوچ رہے ہیں کہ اگلا قطعہ کیویں پڑھا، خدا پاک دی قسم، بسم اللہ۔ اے ساڈا ایک اور بڑا پیارا بھائی علی شاہ بین زینت کمالی دار فانی تو منتقل ہو گیا، مالک اس کے درجات ملے، دونوں ہاتھ بلند کر کے تیرے ہاتھ بن کے بیٹھے ہو، چھڑ دو خدا لانا چھڑ دے، کوئی بارش نہیں، کوئی سردی نہیں، پوری طاقت نال جڑا نعرہ لاؤں امام رضا دیاں جتیاں صدقہ بیماریاں دور دے دے گا، کاروبار چ برکت پائے گا، جڑا دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ لاؤں فالج کدی نہیں ہو، بمیز آخر نعرہ بھائی جان، اج رات تواڈے ذہن وچ رہ گئے کتا میرے جڑا میں پڑھن لگا، جی قبلہ گھر جا کے سوچنا کہ نوید پڑھ کیا گیا ہے، جی ریاض بھائی جان، اللہ پتر دے بخت ویکھو، پاک سین اپنے پتر دے خاص ذکر نہیں سنا، اللہ دے استاد دی زندگی کرے۔
استاد جی دعا کر سکتے جان بھائی. واہ میری مخدومہ عالمہ غیر معلمہ حسین دی امڑی. کیا ہے رب اکبر نے کہیں بھی ذکر جب تیرا، سارا مجمع کھلو کے رات تک داد دے دے، وہ داد تھوڑی کتا بڑا ہی میں پڑھنے لگا. بھائی اللہ ضروری کرے تہاڈی. کیا ہے رب اکبر نے کہیں بھی ذکر جب تیرا، کہیں عطرت کہیں عصمت کہیں تطہیر دین لکھا. کیا ہے رب اکبر نے کہیں بھی ذکر جب تیرا، کہیں عطرت کہیں عصمت کہیں تطہیر دین لکھا. اسے معلوم تھا اس کو ہر ایک انسان نے چھونا ہے، تبھی تو اس نے قرآن میں کہیں زہرا نہیں لکھا. کہیں بھی ذکر جب تیرا، ایک اور کتا پڑھا. خدا دا واسطہ میری شیعہ سنی بھائی، میری سیڈی سنو، میری کیسٹ سنو، نہ ماتم کر نہ اپنے گھر تے علم لا، مگر پیر ایسے بڑا جڑے ایتھے بھی کام مانتے اوتھے بھی کام مان. میری آواز ٹیپ ہو رہی ہے، دو کیمرے لگے نے، بچے موبائل تے کر رہے ہیں. نہ ہوئے میں دیندار ہوں، میری چٹی داری ہے، میری کچھ ریسپانسیبلٹی ہے، میں فرلو مار کے نہیں ڈر جانا. میں اپنے کی لفظ دا خود ذمہ دار ہوں، جو کچھ میں نے کہا ہے، جو کچھ میں نے کہنا ہے. نہ ہوئے قرآن میں ذمہ دار ہوں. عرصہ معاشر کچھ ایسے مرید ہو سن جنہوں نے ہاتھ پیرا دے گرے بانا چھو سن، ایک دوسرے پر لانت کرتے ہوں گے. سانو جنت دے، سانو مصیبت پائی رکھی، جو تو آکھیا سا کیتا ہن سانو جنت دے. مینوں ذکر دی قسم، محشر میں مریدوں سے یہ استاد کہیں گے ہم خود ہی پریشان ہیں، تمہیں یہ اپنی پڑی ہے. محشر میں مریدوں سے یہ استاد کہیں گے ہم خود ہی پریشان ہیں، تمہیں اپنی پڑی ہے. ہم خود ہی پریشان ہیں، تمہیں اپنی پڑی ہے. ہم خود ہی پریشان ہیں، تمہیں اپنی پڑی ہے. جائیں تو کہاں جائیں کہ حق چھینا تھا جس کا، دروازہ جنت پہ وہی بی بی کھڑی. سیدہ تے دشمن تے لعنت کر لگا، سوچی نا ایتھوں لعنت کرے گا، ایتھوں لعنت بے شمار. کیا ہے بے شمار؟ خدا دا واسطہ جناب سیدہ تے دشمن تے لعنت کر لگا، سوچی نا. تو سوچیا نہیں، لعنت تیرے تے آئی نہیں. یاد رکھی میری گل، بادشاہ مرتے جانے یہ کھیرا کھا کے بندہ مر جاندے. خدا دا واسطہ زہرا کے دشمنوں کے مقدر سے خوف کھا، زہرا کے دشمنوں کے مقدر سے خوف کھا. کیوں؟ دوزخ بھی ان کے جرم کی پوری سزا نہیں. میں ان کو لمبی جوڑی گل کرا، دیکھو عقل مندی نہیں. یا میری پاک بیوی اپنے بچیاں نے صدقہ کرم فرما، اللہ نصیب نے. قصیدہ ایک شعر جناب. ہے خدا کا یہی فیصلہ، ہے خدا
فیصلہ ہے خدا کا یہی فیصلہ ہے خدا کا یہی فیصلہ ہے خدا کا یہی فیصلہ میرا فیصلہ نہیں میرے ابو جان دا نہیں ساڈے دادا جان دا نہیں ساڈے استاد دا نہیں کسے عالم دا نہیں کسے فقیر دا نہیں کسے ولی دا نہیں کسے نبی دا نہیں ہے خدا کا دو بطول بیبیاں گزری پوری کائنات، ایک بیبی مریم ایک عالیہ سے، دونوں عصمت ماں بیبیاں، دونوں بطول بیبیاں، دونوں بیبیاں سے نص قرآنی موجود۔ بی مریم واسطے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا مریم ان اللہ ہستفا کے و تہرا کے و ہستفا کے اللہ نساء العالمین۔ جناب سیدہ واسطے بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت و یطہرکم تطہیرا۔ دونوں عصمت ماں بیبیاں، دونوں بیبیاں سے نص قرآنی موجود، مگر میری مخدومہ کس شان دی مالکہ ہے، اس کے ہاتھوں میں سارا زمر ہے، اس کا پہلا پسر تو حسن ہے۔ مالک تعالی سلامت رکھے۔ میری مخدومہ کس شان دی مالکہ ہے، اس کے ہاتھ میں سارا زمان ہے، اس کا پہلا پسر تو حسن ہے، دوسرا لال شبیر ہے وہ، عرش جس کا اللہ بچیاں دے سکھ ویکھو، اللہ نصیب نیک کرے۔ ڈاکٹر صاحبہ مالک میرے شیراز نو اپنے حفظ و مانش، میری پاک بیبی، انسان نہیں اس طرح کر دے جس طرح انہاں بندیاں نے آرمی پبلک سکول دے سٹوڈنٹ نال کیتا۔ چلا صاحب نہیں کر دے، خدا پاک دی قسم، جڑا انہاں نے آرمی دے پشاور کیتا، پھر ایک ترانہ نکلیا بڑا جی، پھر ایک ترانہ نکلیا، اے تسی جان دے ہو کیپٹن عامر صاحب نے جنگ دے، میرے دو بھانجے کرنل نے آن ڈیوٹی، کرنل حماد، کرنل جواد، کرنل حماد جی ایچ کیو چ نے، کرنل حماد پنو آکل آن ڈیوٹی نے،
انہوں نے کہا مامو جان یہ ہمارے کیپٹن عمران ہیں جنہوں نے یہ لکھا، بڑا دشمن بنا پھرتا ہے جو بچوں سے لڑتا ہے. میں کہا بیٹا میرا سلام کہنا. انہوں نے کہنا شاید آپ اپنے مسلک کی وجہ سے اس سے انصاف نہیں کر سکے. ہو سکتے ہیں شاید، ہو سکتے ہیں. میں کہ یار بچیاں نو تے دنیا دے جڑے ہیومن رائٹس والے نے، انسانی حقوق والے، انہیں کانٹیکٹ کیتا ہے کہ جنگا کرو مگر بچیاں اور عورتاں تے بمباری نہیں کرو. انہاں آکھے ہیں کیوں کہ بلا شاہ جی انہاں بچیاں نے اس طرح کیوں کیتا؟ میں کہ او ہو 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 یہ جو بچوں سے لڑتا ہے یہ ایک بچے سے ہارا ہے. مالک تمہیں سلامت رکھے. یہ جو بچوں سے لڑتا ہے یہ ایک بچے سے ہارا ہے، اسے کربل میں ایک چھ ماہ کے بچے نے مارا ہے. سلامت رکھے. بالا حال بلند کر کے بامر سوگی ساکان تو ہاتھ چک لو. مالک سلامت رکھے. یہ جو بچوں سے لڑتا ہے یہ ایک بچے سے ہارا ہے، اسے کربل میں ایک چھ ماہ کے بچے نے مارا ہے. یہ جو بچوں سے لڑتا ہے یہ ایک بچے سے ہارا ہے، اسے کربل میں ایک چھ ماہ کے بچے نے مارا ہے. یہ جو بچوں سے لڑتا ہے یہ ایک بچے سے ہارا ہے، اسے کربل میں ایک چھ ماہ کے بچے نے مارا ہے. یزیدی جس جگہ بھی ہے یہ اس بچے سے ڈرتے ہیں، یزیدی جس جگہ بھی ہے یہ اس بچے سے ڈرتے ہیں. پدر کے ہاتھ پہ نو لاکھ کو جس نے بچھاڑا ہے. اضافہ فرمائے ایک سال بعد سارے بڑوا دے بلند. سلوات سارے پڑھو یار. مالک تمہیں سلامت رکھے. میں ویکیا نہیں، معافی چاہ. لائٹ ایڈی تیز جو 9-10 بجے درمیانی شب مدینے کا شہر علی بادشاہ دی حویلی، بی بی رباب دی گود شہزادہ علی اصغر نازل ہوئی. اور ذکر دی قسم اصغر نے جگ میں آتے ہی اعلان کر دیا، اصغر نے جگ میں آتے ہی اعلان کر دیا 6 ماہ رہ گئے ہیں شکست یزید میں. فضائل دا شعر ہے فراد شاہ جس نے پائی ان چاہے حسین بادشاہ 10 محرم کربلا دے میدان چاہے شہزادے ویکھیا. فضائل دا شعر شہزادے ویکھیا بابا جان تہاڈی اجازت ہووے اے جڑے 9 لاکھ طلاق یافتہ ماواں دی اولاد کٹھے ہو گئے نے تہاڈی اجازت ہووے میں نہ گل کراں. ہاں ہاں بیٹا تسی کر سکدے ہو. شہزادے سر چایا ویکھ کے 9 لاکھ بندیاں دیاں 18 لاکھ اکھاں چکھاں پا کے شہزادے فرمایا تساں سمجھا حسین بچہ لے آیا؟ تسی جان دے نہیں میری پہنچ کتھوں تک ہے، تانوں پتہ نہیں. شہزادے ویکھ کے انہاں دے پاسے ویکھ کے شہزادہ فرمایا اگر میں چاہوں، اگر میں علی اصغر چاہوں تو خدا کے عرش کا کربل ملا کر میں سلامت رکھے. شہزادہ دے اگر میں علی اصغر چاہوں تو خدا کے عرش کا کربل ملا کر میں کھڑا کر دوں، جو میں چاہوں تو ایک پل میں فنا دو بھی بقا کر دوں. میں مرضی پہ اتر آؤں، قضا کو ہاتھ پہ رکھوں.
مجھ میں علی کا زور سارا ہے۔ بسم اللہ کرم، بہت زیادہ میں پڑھ گیا، ذاکران دی ایک لمبی فہرست ہے، بس چند منٹ۔ اللہ تواڑیا زندگیاں کرے، عزادارا نو مالک کتنا دے وے کہ سام دے تھکو، اللہ تواڑی تواڑے نال میری زندگی۔ بڑی آسانی ہے اج مجلس کران دی، بہت زیادہ آسانی ہے، اللہ زندگی کرے۔ پڑھ کے ویکھو تاریخاں، ایک پتر دینا پوندا ہی تا ایک مجلس ہوندی ہے۔ میں بسم اللہ زندگی کروں، ایک پتر دینا پوندا ہے تا مجلس ہوندی ہے۔ بغداد دی وسطی مومنہ چند محرم دا چڑیا، بالکل آرام نہ سمجھا، اپنے شوہر نو آدھی یہ کرما لیا، پتہ ہی کیڑا چاند نہیں، میرے مظلوم حسین دے محرم دا چاند۔ مجلس نہ کرائیے، وہ کیا تھا، تینو پتا ہے اس ملک دے قانون دا، ایک پتر دینا پوندا ہے پھر ایک مجلس ہوندی ہے۔ وہ کیا دی، شکر نہیں کرتا حسین نے اٹھ پتر دیتے ہیں۔ میں بسم اللہ یہ کہنا، تیری مرضی ہے تو میں تو حاضر ہوں۔ شہر چایا اعلان کیتا، کل یکم محرم میرے غریب خانے تے حسین بادشاہ دی مجلس اس ٹائم تے ہوسی، تشریف لیا کے ثواب دارین حاصل کرو۔ اعلان کردہ کردہ واپس آ گیا، صبح یکم محرم نماز تو تاقیبات تو فارغ ہو کے فرشی ازا صاف کیتا، دری قالین جو کچھ ہے بچھایا، ممبر پاک لا کے انتظار کر رہے ہیں کہ مومنان، گھنٹہ پہلے غیور دستک ہوئی، یہ سمجھے شاید مومن آئین، بسم اللہ کر کے اٹھیا، دروازہ کھولیا، حیران ہو گیا، فوج آئی، میں نے طے کرانی ہے، جی میں کرانی ہے، نہ کرا اس کو ہو نہیں سکتا، تو پھر پتر دینا پوسی، میری ماما جدو باہر سپاہی نے آکھے نا پتر دینا پوسی، اندروں مومنہ مائی نے بڑے پتر نو آکھیا، چل پتر علی اکبر دا صدقہ۔ کدی نہ رو سوائے کہ میں حسین دے، میں فقیر دی دعا ہے، بس بڑا پتر باہر آیا، نہ کہ ہن بھی مجلس کرانی چھوڑ دے، تیرے سامنے ایسا اس نو قتل کر دے، ادا کر دیو، سر جھکا کر، سر جھکا کیتا، جلاد نے تلوار ماری، سر تند جدا ہو گیا، شاہ جی بلا تشبیہ پیر دی ٹھوکر مار کے دے، چالے پتر تو میں ایسا کراندا، پھر مومن ادا بکواس بند کر، اے جے کئی پتر ہون حسین دی جتی تو قربان کراں، اٹھ مہیسا ہوئیاں، میں بسم اللہ کراں، اٹھ ٹک دو بند پڑا، نوکری ہو گئی، اٹھ مہیسا ہوئیاں، اجاز بھائی نامی مہیسا نامی محرم اٹھیا، پھوڑی بلیٹ دا پہ ہے، بیوی چیخ مار کے رونی، تو لا کے آدھی ہے آدھے پتران پہ رونی ہے، لیکن نہیں پھر ایڈے دکھ نال کیوں روئی ہے، رے کیا دی روئی اس واسطے، ہاں کیا ہوندا جے حسین مینو دو پتر ہور دے دے دا، میں اپنے حسین دا شرط مکمل کرا لینا، گل کی دستک، مومن جان لگا وے گئی، تو نہ جا مت فوج ہوے تینو مار دین، عزاداری کیویں ہوسی، مومن آپ مائی آئی ہے، آپ بیان کر دی، میں حیران ہو گئی، میں دروازہ کھولیا، ایک کالے کپڑے والی مستور، میں آ کے بی بی شاید تسی دوروں آئے ہو،
ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਪੁੱਤਰ ਦੇਣਾ ਪਾਉਂਦਾ ਫਿਰ ਇੱਕ ਮਹਿਲਾ ਸੌਂਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਅੱਠ ਪੁੱਤਰ ਦਿੱਤੇ ਹਨ, ਮੈਂ ਅੱਠ ਮਹਿਸਾਂ ਕਰਾਈਆਂ, ਪਰ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਤਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਮਹਿਲਸ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ। ਮੇਰਾ ਲਗਵਾ ਗੁਰ ਨਿਆਜ਼ ਮੁੰਨਾ, ਮੈਂ ਤੇ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਵਾਪਸ ਕਰਨ ਆਈ। ਕੁਰਬਾਨੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਨਹੀਂ? ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੈ। ਫਿਰ ਬੀਬੀ ਵਾਪਸ ਕਿਉਂ ਕਰਨ ਆਏ ਹੋ? ਬੀਬੀ ਰੋ ਕੇ ਆ ਦਿਨ ਵਾਪਸ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਰਨ ਆਈ ਆ, ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਜੇ ਤੂੰ ਪੁੱਤਰ ਦਿੱਤੇ ਨਾ ਹੁਸੈਨ ਚੁੱਪ ਕਰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਜ਼ੈਨਬ ਚੁੱਪ ਕਰਦੀ। ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਿਕਰ ਯਾ ਮੇਰੀ ਪਖਦੂਮਾ ਹਿੰਮਤ ਇੱਕੋ ਹੀ ਬੰਦ ਪੜਨਾ ਮੈਂ, ਫਿਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰਹੀ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਜਲਸਾ ਮੈਂ ਬਾਨੀ ਆ। ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਦੇ, ਮੈਨੂੰ ਪੜਨ ਦੀ ਤੋਫੀਕ। ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਰਿਆਜ਼ ਭਾਈ, ਤੂਫਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ